أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے الحمد للہ العزیز الغفار والصلاة والسلام على سید الابرار اما بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم من حمزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحیم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا صدق الله العلي العظيم. ناظرین اکرام, پروگرام روشنی کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر مطیع اللہ باجوا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ نے دیکھا کہ ہم آپ کے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق بیان کر رہے ہیں, اور ایک امتی کے ذمے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کیا حق ہے, اس پر ہم نے بالتفصیل گفتگو کی ہے. اللہ تعالی ہمیں ان حقوق کو نہ صرف سمجھنے بلکہ ان کو مان لینے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے ان حقوق کا خیال رکھنے کا ہمیں نہ صرف یہ کہ توفیق عطا فرمائے بلکہ ہمارے اندر وہ جذبہ پیدا فرمائے وہ جو جذبہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے اندر تھا. اسی سلسلے کا آج یہ اس حوالے سے آخری پروگرام ہے, اور اس میں آخری کچھ گزارشات کرنے کے بعد میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جب آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق ادا کرنے والے ہوں گے, آپ نبی پاک علیہ السلام کو ان کا حق دیں گے, تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو بھی جواباً آپ کے حق کے طور پر ایک عطیہ, ایک تحفہ ملنے والا ہے. یعنی آپ نے اگر یہ سارے حقوق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ادا کر دیے تو اللہ کی طرف سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ آپ کے لیے ایک عظیم عطیہ بنا دیں گے, ایک عظیم انعام بنا دیں گے, اور پھر آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دنیا میں جو کچھ ملا وہ بیان سے باہر ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی وجہ سے اور آپ کی دعاؤں کی وجہ سے اور آپ کی تعلیمات کی بنا پر ہمیں جو کچھ نصیب ہوا وہ ہمارے بس سے اور ہمارے بیان سے باہر ہے, اور ہمارا استحقاق نہیں تھا جو کچھ ہمیں ملا ہے. لیکن میں اس دنیا سے بعد کی بات کرنے والا ہوں کہ اگر آپ یہاں اس دنیا میں یہ حقوق نبھا کے جاتے ہیں تو پھر قیامت کے دن آپ کے لیے نبی پاک علیہ السلام کے ذمے ایک حق ہے, وہ جو آپ انشاءاللہ بہت بہتر انداز سے ادا کریں گے, بہت بہتر انداز سے آپ اس حق کی ادائیگی کے لیے کوشش کریں گے. سب سے پہلے تو ہم جہاں کل گزشتہ پروگرام میں آپ نے دیکھا, آپ نے سنا کہ تین چیزیں آپ کے سامنے میں نے رکھیں, ان میں سے ایک پر تفصیل سے بات ہوئی, دوسری پہ ہم بات کر رہے تھے, اور تیسری ابھی اس کے اندر کچھ چیزیں رہتی تھیں. سب سے پہلی کہ لا یتصور الاسلام بلا سنہ, سنت کے بغیر اسلام کا تصور نامکمل ہے, ناممکن ہے. سنت کو ساتھ نہ ملائیں, نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مطہرہ کو ساتھ نہ ملائیں, آپ کی حدیث پاک کو ساتھ نہ ملائیں, اور آپ کی حیات مبارکہ سے سبق نہ لیں تو دین مکمل ہوتا ہوا نہیں دکھائی دیتا. اس کی ہم نے مختلف مثالیں آپ کے سامنے رکھیں کہ اگر آپ یہ ارادہ کر لیں کہ آپ کو صرف اور صرف قرآن مجید سے لینا ہے, اور قرآن مجید ہی, جیسے ہمارے ہاں بعض لوگ ایسے اٹھ کھڑے ہوئے اور کافی عرصے سے یہ کوشش میں لگے ہوئے ہیں, بلکہ صدیوں سے اگر کہا جائے تو غلط نہ ہوگا, کہ وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اور آپ کے طریقے کو اور آپ کی حدیث کو گرانا چاہتے ہیں, اور ان کی یہ مضموم کوششیں صرف اور صرف اسی لیے ہوتی ہیں, اور اصل میں وہ قرآن کے محب نہیں ہیں کہ جو کہیں کہ ہم قرآن سے صرف قرآن سے ہی دین کو لیں گے, یا قرآن ہی دین ہے, یا قرآن ہی صحیح کتاب ہے. یہ اس لیے نہیں کہ وہ قرآن کے بڑے سچے محب ہیں, بلکہ وہ جانتے ہیں کہ اگر ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چھوڑ دیں گے اور آپ کی بات کو پیچھے کر دیں گے اور آپ کی سنت کو پیچھے کر لیں گے تو پھر قرآن مجید ہماری رہنمائی اس طرح سے نہیں کر پائے گا جس طرح سے اللہ نے اس کتاب کے ذریعے سے ہماری رہنمائی کی ہے, کیونکہ اللہ نے اسی کتاب میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ارشاد فرمایا, وما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا, میرا رسول جو تمہیں دے اسے تھام لو اور جس سے منع کرے اس سے رک جاؤ. ناظرین کرام, اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے معاملات میں کچھ دینا نہیں تھا اور کسی سے منع نہیں کرنا تھا,
یہ آپ کا حق نہیں تھا اور آپ اس کتاب مجید کی تفسیر اور تعبیر بن کر نہیں آئے تھے اور آپ کی سنت کی کوئی اہمیت نہیں تھی اور آپ کی حدیث کو کسی نے رواج اور مزاج قرار دینا تھا، تو پھر یہ دین کتاب مجید کی شکل میں پورے کا پورا قرآن مجید میں ہی نازل ہوتا، جیسے قرآن نے حکم دیا اقیم الصلاۃ، تو اب قرآن کو ہی بتانا چاہیے تھا کہ نمازیں پانچ ہوں گی، اب قرآن کو ہی بتانا چاہیے تھا کہ وقت کون کون سا ہوگا، ان کی توقیت کیا ہوگی اور ان کے نظام الاوقات کیا ہوں گے، قرآن کو ہی بتانا چاہیے تھا کہ ان کی رکعات کی تعداد کیا ہوگی، قرآن کو ہی بتانا چاہیے تھا کہ ان رکعات کے اندر ترتیب کیا ہوگی، قیام کس طرح سے کرنا ہے، کن الفاظ کے ساتھ کرنا ہے، رکوع کس طرح سے جانا ہے، رکوع کس طرح سے ہونا چاہیے، آپ کی کمر کی حالت کیسے ہونی چاہیے، آپ کے گھٹنے کہاں ہونے چاہیے، آپ کے ہاتھ کہاں ہونا چاہیے، آپ کو سجدہ کیسے کرنا ہے اور سجدوں کے درمیان آپ کو کیا کرنا ہے، سجدوں کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے، کن الفاظ سے اللہ کی حمد و ثنا بیان کرنا ہے، یہ طریقہ پھر قرآن مجید میں ہی اترنا چاہیے تھا، کیونکہ جب آپ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلیم نہیں کرتے اور آپ کی سنت کو نہیں مانتے اور آپ کی حدیث کو نہیں ماننا چاہتے، تو پھر آپ ہی بتا دیجئے، انصاف کیجئے کہ قرآن مجید تو ہماری رہنمائی نہیں کرتا، ہمارا دعویٰ تو صحیح ہے، لا یتصور الاسلام بلا سنہ، کہ سنت کے بغیر اسلام کا تصور نامکمل ہی نہیں ناممکن ہے۔ جب تک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سامنے نہ رکھیں تو قرآن ہمیں سمجھ نہیں آ سکتا، قرآن کا فہم نہیں مل سکتا اور قرآن کے کسی حکم پر ہم اس طرح سے عمل پیرا نہیں ہو سکتے۔ ہمارے لیے اللہ نے دوسری جگہ فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، میری یہ بات خاص طور پر وہ پڑھا لکھا طبقہ ضرور سنیں جن کو ہر کسی کی بات میں بڑا وزن محسوس ہوتا ہے، ایسے آدمی کی بات میں جو انہیں دین سے دور کرنا چاہتا ہے، سنت سے دور کرنا چاہتا ہے، حدیث سے دور کرنا چاہتا ہے، اور جس کے پاس جھوٹے سچے الزامات اس نے خود سے گھڑ رکھے ہیں اور حدیث پر اعتراضات اٹھاتا ہے، جس کو حدیث کا کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا وہ بھی حدیث پر اعتراضات اٹھاتا ہے اور خود ہی فیصلہ کر دیتا ہے کہ دیکھا حدیث تو بعد میں لکھی گئی، حدیث پر تو اعتبار ہی نہیں ہو سکتا، اور جو صرف قرآن میں آیا ہے صرف اسی کو مانا جائے گا، اگر آپ صرف اس دعوے پہ قائم رہتے ہیں تو واللہ العظیم آپ پورے دین کی دیوار کو، ستون کو گرانے والوں میں شامل ہوں گے۔ آپ یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کا مقصد صرف اس کتاب کے اتارے جانا اور اس کتاب کے لوگوں کو سنانے تک آپ کی ذمہ داری تھی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرمایا، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، ان کے حیات طیبہ میں، ان کے حیات مبارکہ میں، ان کی حیات سعیدہ کے اندر تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ وہ کیا نمونہ ہے جو ہم سنت سے حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ کیا نمونہ ہے جو ہم حدیث سے حاصل کر سکتے ہیں، اور وہ کیا نمونہ ہے جس کا تذکرہ اور ذکر قرآن کے اندر نہیں ہے؟ قرآن تو اللہ کی طرف سے وحی کی صورت میں اترا ہے، اور وحی کی دو شکلیں، ایک وحی مطلوع ہے جس کی تلاوت کی گئی یعنی قرآن مجید، اور ایک وحی غیر مطلوع ہے یعنی جس کی تلاوت تو نہیں ہوئی لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی سے اس کی وضاحت، اس کی تبیین کے لیے، اس کی توضیحات کے لیے کام کیا، آپ نے بتلایا، آپ نے سکھایا۔ جیسے آپ نے نماز کے بارے میں اس جو حکم آیا اقیم الصلاۃ، تو اس کے بارے میں آپ کا ایک چھوٹا سا فرمان اور پوری اس کے پیچھے آپ کی ایک داستان، آپ نے فرمایا صلوا کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھو جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو۔ آپ کو پڑھتا ہوا کنہوں نے دیکھا؟ وہ صحابہ کرام تھے، اور انہوں نے دیکھ کر نقل کیا اور نقل کر کے لوگوں تک پہنچایا، لوگوں کو سکھایا، اور آج نسل در نسل ہوتا ہوا میرے پاس اور آپ کے پاس بھی محفوظ اور موجود ہے کہ نبی پاک علیہ السلام کیسے کھڑے ہوتے تھے، آپ کیسے بیٹھتے تھے، آپ رکوع کیسے کرتے تھے، آپ کے ہاتھ کہاں ہوتے تھے، آپ کتنا سیدھا ہوتے تھے، آپ کتنا جھکتے تھے، آپ کا سجدہ کیسا ہوتا تھا، آپ کے قیام کیسے ہوتا تھا، اور آپ کا تشہد کس طرح کا ہوتا تھا، اس دوران آپ کی تسبیحات کیا کیا ہوتی تھیں، آپ کس طرح سے کون سی نماز کو کس انداز سے پڑھا کرتے تھے، یہ سب کچھ اللہ کے فضل و کرم سے نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے ساتھ ہمارے پاس موجود بھی ہے اور محفوظ بھی۔ اب جو نہیں مانتا، جس کا دعویٰ یہ ہے کہ اس کی ضرورت نہیں ہے، تو ہمارا اس سے کہنا یہ ہے کہ قرآن نے حکم دیا اقیم الصلاۃ، تو آپ بتا دیجئے کہ اقیم الصلاۃ کا مطلب کیا ہے، پھر آپ الجھیں گے، گمراہی کا شکار ہوں گے، آپ کہیں گے کہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ کہیں گے کہ اقیم الصلاۃ سے مراد یہاں صرف صلاۃ پڑھنا ہے، آپ کہیں گے اقیم الصلاۃ سے مراد یہاں صرف کندھوں کی حرکت ہے، اقیم الصلاۃ سے مراد مطلب یہاں صرف دعا کرنا ہے، آپ پھر اپنی مرضی کے معانی منتخب کریں گے، لیکن آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت سے اور آپ پر جو اللہ نے فرمایا، ہو الذی ارسل رسولہ بالہدیٰ
و دین الحق، دین حق کے ساتھ آپ پر ہدایت بھی آئی ہے، اس لیے آئی ہے تاکہ اللہ کا دین باقی تمام باطل ادیان پر غالب آ جائے، اور اللہ نے اپنے نبی پر ہدایت کو مکمل کر دیا، آپ اس ہدایت کے سب سے بڑے ہادی، آپ اس ہدایت کے سب سے بڑے مہدی، آپ اس ہدایت کے سب سے بڑے رہنما اور راہبر ہیں، آپ بتلائیں گے قرآن مجید کے کس حکم کا کیا معنی ہے، قرآن تم سے کس بابت میں کیا کہتا ہے، زکوٰۃ کیسے ادا کی جائے گی، نماز کیسے پڑھی جائے گی، حج عمرہ کیسے کیا جائے گا، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے، تب ہی سمجھ میں آ سکتا ہے، وغیرہ قرآن مجید کے اندر جو حکم دیا گیا اتم الحج والعمرہ، حج عمرہ کرو، کیسے کریں گے کچھ پتہ ہی نہیں ہے، اس بات کو سمجھیے کہ لا یتصور الاسلام بلا سنہ، سنت کے بغیر اسلام کا تصور ناممکن ہے، میں نے گزشتہ پروگرام میں اس کی مثالیں دی ہیں، آگے بڑھتے ہیں، دوسری بات ہم بیان کر رہے تھے، ولا یفہم الاسلام بلا سنہ، سنت کے بغیر اسلام کی کا فہم حاصل نہیں ہو سکتا، یعنی حکم آئے، حکم سے کیا مراد ہے، الفاظ سے کیا مراد ہے، یہ بات بھی آج ہمارے ہاں بعض لوگ عربی ادب کو لے کر بعض الفاظ کا ترجمہ کرتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا وضاحت کی ہوئی اس کو نہیں مانتے، ایک قرآن مجید کے اندر ایک ایک لفظ جو آیا ہے، ہاں جہاں پر قرآن مجید قرآن کی خود تفسیر نہیں کرتا، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث تفسیر نہ کرے، ایسا ہو اگر ایسا ہو تو وہاں آپ پھر سلف صالحین سے، صحابہ کرام سے، آئمہ مجتہدین سے، آپ ان سے دیکھیں گے کہ انہوں نے ان الفاظ کا یا اس حکم کا کیا معنی اخذ کیا، یا پھر آپ ظاہری ادب کے پاس بھی جائیں، آپ عربی لغت سے دیکھیں کہ ان الفاظ کا، اس حکم کا، اس لفظ کا کیا کیا معنی ہو سکتا ہے، اور یہاں سیاق و سباق کے ساتھ ملا کر یہاں کون سا معنی جو ہے مرتب کیا جائے گا، اور صحابہ نے اس کا کیا معنی مرتب کیا ہے، تابعین نے، تبع تابعین نے، آئمہ محدثین نے اس کا کیا معنی اخذ کیا ہے، یہ بات تسلیم کی جائے گی، اور اگر آپ یہ کہیں کہ سنت بھی چھوڑیں، صحابہ کو بھی چھوڑیں، تابعین کو بھی چھوڑیں، تبع تابعین کو بھی چھوڑیں، سلف صالحین کو بھی چھوڑیں، اور صرف جو آپ کی سمجھ میں آ جائے وہی صحیح ہوگا، یہ بات درست نہیں ہو سکتی، میں نے آپ کے سامنے کل ایک مثال ہم آخر میں رکھ رہے تھے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، ان کے کافی سارے میں نے فضائل بھی ساتھ بیان کیے، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک دن اس کیفیت میں آئے، مختصراً میں صرف دہرا دیتا ہوں یاد دہانی کے لیے، کیا پرو رہے تھے، آپ کی آنکھوں سے آنسو روا تھے اور پریشان تھے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے پوچھا کہ کیوں روتے ہو، کیوں پریشان ہوتے ہو، کیونکہ آپ کو جناب ابوبکر رضی اللہ عنہ سے بڑی محبت اور آپ کو تمام صحابہ سے بڑی محبت، آپ نے پوچھا کیوں روتے ہیں، تو انہوں نے قرآن مجید کی آیت میں سے ایک ٹکڑا من یعمل سوءا یجزا بہ یہ پڑھا اور بتلایا، پوچھا، کہا، عرض کیا، یا رسول اللہ میں تو قرآن کا یہ جملہ پڑھ کر پریشان ہو گیا ہوں، ہم میں سے کون ہے جو غلطی نہیں کرتا، جو کوتاہی نہیں کرتا، جس سے کوئی نہ کوئی برائی نہ ہو جائے، یہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کی فکر ہے، اور ذرا جملہ معترضہ کے طور پر ہمیں بھی اپنے گریبان میں جھانکنا چاہیے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں، جو سیاہ کاریوں کے پتلے ہیں اور سیاہ کاریوں سے گھندے ہوئے رچے ہوئے ہیں اور برائیوں میں ہر وقت بسے ہوئے ہیں، ہماری فکر کیا ہے، اور ہمیں اس بارے میں کتنا تردد اور کتنا تفکر پایا جاتا ہے، کتنا ہم اس بار پر تدبر کرتے ہیں، اور کتنا اپنے بارے میں ہم غور و فکر کرتے ہیں، قرآن کو ہم کس طرح سے پڑھتے ہیں، ہم تو صرف اسے ثواب کی کتاب سمجھ کر اس کو سال بعد کہیں رمضان میں اگر تھوڑا بہت پڑھ بھی لیں تو رمضان میں پڑھنے تک مقید ہو گئے ہیں، اور پھر یا ہم اپنے کسی فوج شدہ پہ پڑھ لیتے ہیں یا کسی کی برسی پہ پڑھ لیتے ہیں، ہمیں اس سے زیادہ قرآن سے کوئی شغف ہی نہیں ہے، کوئی لگاؤ ہی نہیں ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ کتاب شاید صرف گھر میں بہترین عطر کے اندر بسا کر اس کا غلاف بنا کر اس کو اونچی جگہ پر رکھنے کے لیے اور اس سے برکت حاصل کرنے کے لیے یہ کتاب اتاری گئی ہے، حالانکہ یہ کتاب ہدل للمتقین ہے، یہ کتاب شفا و رحمہ، یہ شفا اور رحمت ہے، یہ کتاب ہدایت ہے، یہ رہنمائی کی کتاب ہے، اور یہ کتاب ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یہ مضبوط راستہ فراہم کرنے والی کتاب تھی، لیکن ہم نے اس سے وہ کام نہیں لیا جو کام اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس میں اتارا ہے، اور جس کام کی رہنمائی کرنے کے لیے اللہ نے دنیا پر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب اطہر پر اس کو نازل کیا ہے۔
جبکہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جو خود عربی ہیں، عربی النسل ہیں اور عربی زبان کے ماہر ہیں، پڑھے لکھے ہیں، اس زمانے میں جو لکھنے والے افراد تھے بہت تھوڑے تھے اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ان افراد میں سے ہیں جو لکھنا پڑھنا جانتے ہیں، پڑھے لکھے فرد ہیں، اچھے خطیب ہیں، بہت اچھے دائی ہیں اور بہت اچھا ذوق ہے. وہ نبی پاک علیہ السلام کے پاس قرآن مجید کی اس آیت کو سمجھنے کے لیے آئے ہیں کہ میں تو ڈر گیا ہوں، اگر ہر گناہ کا بدلہ ملا تو پھر ہم کہاں کھڑے ہیں، ہم میں سے تو کوئی بچ نہیں سکتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے جواب میں ان سے تین سوال پوچھے کہ اے ابو بکر، الست تمرض، کیا تم کبھی بیمار ہوئے ہو؟ الست تحزن، کیا تمہیں کبھی غم آیا ہے؟ الست تصیبہ، کیا تم کبھی کسی مصیبت میں پڑے ہو؟ نعم یا رسول اللہ، میں مریض بھی ہوتا ہوں، یعنی بیمار بھی ہوتا ہوں. اللہ کے نبی، مجھے غم بھی آتا ہے اور اللہ کے نبی مصیبت بھی آتی رہتی ہے. آپ نے فرمایا جب تم ان مصیبتوں میں صبر کرتے ہو اور ان غموں میں اللہ سے مدد طلب کرتے ہو اور اسی طرح سے بیماری میں صبر کرتے ہو تو یہ جتنی چھوٹی چھوٹی برائیاں، صغیرہ گناہ ہیں، یہ اللہ تعالیٰ تمہارے ان بیماریوں پر صبر کرنے کی وجہ سے، ان بیماریوں کے برداشت کرنے کی وجہ سے، ان غموں کو برداشت کرنے کی وجہ سے اور ان مصیبتوں کو جھیلنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ تم سے ان ساری خطاؤں کو، غلطیوں کو، کوتاہیوں کو معاف کر دیتا ہے، یعنی ان کا بدلہ اللہ تعالیٰ ان کے اندر رکھ لیتا ہے. گناہ مومن، جیسے دوسری حدیث میں نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا، مومن تو ہر دو صورت میں فائدے میں رہتا ہے، اگر اس کے گناہوں کی وجہ سے اس پر کوئی مصیبت آئے اور وہ اس مصیبت کو جھیلے اور اس پر صبر کرے تو اللہ تعالیٰ اس گناہ کو ختم کر دیتا ہے، اور اگر گناہوں کی وجہ سے نہ ہو، آزمائش کی صورت میں آ جائے اور پھر بھی یہ صبر کا مظاہرہ کرتا ہے تو اللہ اس کے درجات کو بلند کر دیتا ہے. گویا مومن تو ہر دو صورت میں فائدے میں رہتا ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ قرآن مجید کی اس آیت کا کیا مطلب سمجھ رہے ہیں اور اللہ کے نبی علیہ السلام نے ان کو اس کا کیا مطلب سمجھایا ہے. یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ لا یفہم الاسلام بلا سنہ، آپ سنت رسول پاک کے بغیر دین کو سمجھ ہی نہیں سکتے ہیں، آپ کو اس کی سمجھ ہی نہیں آ سکتی ہے، آپ الجھ جائیں گے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہ سمجھائیں. دوسری مثال یہاں پر، اسی طرح صحابہ زیادہ تعداد میں جب یہ آیت نازل ہوئی، الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن وہم مہتدون، کہ وہ لوگ جو ایمان لائے ہیں اور پھر اس کے ساتھ ظلم کی ملاوٹ نہیں کرتے، یہی لوگ امن میں ہوں گے اور یہی لوگ ہدایت پانے والے ہیں. لہذا صحابہ اسی طرح سے گروہ در گروہ آپ کے پاس آئے کہ یا رسول اللہ، پریشان ہو گئے صحابہ، ہمارے ہاں تو چیزوں کو سمجھا نہیں جاتا. اللہ تعالیٰ نے جب سورۃ الواقعہ نازل فرمائی اور سورۃ الواقعہ میں یہ ارشاد فرمایا کہ سلۃ من الاولین وقلیل من الآخرین، یعنی وہ جو اصحاب یمین ہیں ان میں سے ایک جماعت، بڑی جماعت جو پہلے لوگ گزر چکے ہیں ان میں سے ہوگی اور چھوٹی جماعت بعد میں آنے والوں میں سے ہوگی. تو صحابہ پریشان ہو گئے، ان کے حدیث میں ان کے آپ چہرے دیکھیں، جیسے جس کا ذکر راویہ نے احادیث نے کر دیا کہ یہ آیات نازل ہوئیں تو صحابہ کے رنگ پھیکے پڑ گئے، صحابہ کی رنگتیں اڑ گئیں، وہ پریشان ہو گئے کہ ہمارا کیا بنے گا، یعنی چھوٹا سا گروہ بعد والی جماعت میں سے ہوگا، جنت والوں میں سے. یہ اللہ تعالیٰ کا قرآن ہے، اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، آپ سورۃ الواقعہ کو پڑھیے، آپ پڑھیں گے سلۃ من الاولین وقلیل من الآخرین، پہلے جو جماعتیں گزر گئیں آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک، جتنے انبیاء گزر گئے ان سب کے ماننے والوں کی ایک بڑی جماعت ہوگی جو جنت میں جائے گی، اور وقلیل من الآخرین، اور چھوٹا سا ایک طبقہ، چھوٹا سا ایک گروہ ہوگا جو بعد میں جائے گا. یعنی اس میں یہ خبر نظر آ رہی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جماعت یا آپ کی امت، بہت تھوڑے لوگ جنت میں جائیں گے. اس پر صحابہ جو قرآن کو بنظر غائر، بنظر غور، تدبر، تفکر کے ساتھ دیکھتے تھے، وہ پریشان ہو گئے اور وہ سوال کیا کرتے تھے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ، اللہ سے سوال کیجئے، پوچھئے. حتیٰ کہ اللہ کی طرف سے اگلا پیغام آیا ہے، سلۃ من الاولین وسلۃ من الآخرین، کہ پہلوں سے بھی ایک بڑا طبقہ ہوگا اور اس امت میں سے بھی ایک بڑا طبقہ، ایک بڑی جماعت
جنت میں جانے والی ہے۔ جب یہ آیات نازل ہوئیں تو صحابہ کے چہرے کھل گئے، صحابہ خوش ہو گئے، کیونکہ اب بشارت آ گئی ہے کہ بڑا طبقہ ہوگا، اس بڑے طبقے سے مراد یہ ہے۔ اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید اس کی وضاحت فرما دی، قرآن مجید سے جب تک آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ سیکھیں قرآن بھی سمجھ نہیں آ سکتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کر دی کہ میری امت اتنے 80 صفیں بنیں گی جنتیوں کی، اور میری امت کی تعداد جو ہے وہ ان میں غالب ہوگی۔ کہیں آپ نے فرمایا کہ میری امت کی تعداد دیگر امتوں کے برابر مقابلے میں اس قدر زیادہ ہوگی کہ جیسے سفید بیل کے اوپر کوئی سیاہی کا نقطہ ہوں، چند بال سیاہی کے ہوں، یا سیاہ بیل کے اوپر چند بال جو ہیں وہ سفیدی کے ہوں، یعنی غالب اور اکثریت طبقہ جو ہے وہ میری امت کا ہوگا جنت میں۔ اس بات پر صحابہ کو خوشی ہوئی، وگرنہ وہ تو سمجھے کہ ہم تو گئے، ہم تو مارے گئے، یہ ان کا فہم تھا، جبکہ نبی پاک علیہ السلام نے ان کو سمجھایا کہ یہ بات ایسے نہیں ہے۔ یہاں بھی وہ پریشان ہوئے اس آیت کے نزول میں بھی، جب انہوں نے یہ آیت سنی، جو لائے ایمان اور پھر کبھی اس کے ساتھ ظلم کو نہیں ملایا، تو اس ظلم سے وہ یہ سمجھے کہ اس ظلم سے مراد گناہ ہیں، غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، جرائم ہیں۔ اس پر پریشان ہو گئے اور آ کے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینا لا یظلم نفسہ، وہ کون ہے، خوش نصیب ہی ہوگا جو گناہ نہ کرتا ہو، جس سے غلطی نہ ہو۔ آپ دیکھتے ہیں صحابہ سے غلطیاں ہوئیں، صحابہ سے کوتاہیاں ہوئیں، اور انہوں نے پھر، آپ ایسے صحابہ کو بھی دیکھتے ہیں جن سے اگر کوئی بڑا جرم ہوا، جیسے ایک صحابی سے بدکاری ہو گئی ہے، تو آ کے اس کا ضمیر اسے چین نہیں لینے دیتا، وہ آ کے کیا کہتا ہے، طہرنی یا رسول اللہ، اللہ کے رسول مجھے پاک کر دیجئے، میں گناہ کر بیٹھا ہوں اور میں معافی مل سکتی ہے اللہ سے۔ آپ نے اسے تین مرتبہ چہرہ پھیرا، آپ نے رخ پھیرا تاکہ یہ چلا جائے اور جا کے اللہ سے توبہ کر لے، معافی مانگ لے، لیکن وہ بار بار اصرار کرتا ہے۔ اور آپ نے ایک صحابی سے کہا کہ دیکھو کہیں اس نے شراب تو نہیں پی رکھی ہے، یہ کیسی دیوانوں کی طرح کی باتیں کرتا ہے، اور وہ صحابی کہتا ہے، اللہ کے نبی، نہ میں نے شراب پی ہے، نہ میں دیوانہ ہوں، لیکن اللہ کا عذاب اس قدر خوفناک میرے سامنے ہے کہ جو میں کر چکا ہوں میں اس سے پاک ہونا چاہتا ہوں۔ آپ نے اس صحابی کو سزا دے دی، سزا دی، اور پتھروں سے اس کو سنسار کیا گیا۔ صحابہ کا طرز عمل، وہ سمجھتے تھے کہ ہم سے ظلم ہوا تو ہم پاک ہو کر اس دنیا سے جائیں، لہذا جب یہ آیت آئی ہے تو پریشان ہو گئے، وہ کون ہے جس نے ظلم نہ کیا، وہ کون ہے جس سے گناہ نہ ہوا، غلطی نہ ہوئی، تو ہم تو مارے گئے، ہم تو سب کے سب، ہمارا ایمان ضائع ہو گیا، برباد ہو گیا۔ اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تسلی دی اور ارشاد فرمایا کہ یہ وہ ظلم نہیں ہے جو تم سمجھے ہو، یہ ظلم گناہوں کا ظلم نہیں ہے، کیونکہ گناہ بھی انسان کے ذات پر اس کا اپنے ہاتھوں سے کیا ہوا ظلم ہوتا ہے، جس کی بہت بڑی مثال سیدنا آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا علیہ السلام، جب دونوں نے اس پھل کو کھا لیا جس سے اللہ نے منع فرمایا تھا، تو دونوں کے لباس اتر گئے، دونوں کو بالآخر جنت سے نکال دیا گیا، اتار دیا گیا زمین پر، اور وہ دونوں اپنے رب سے اس کے سکھائے ہوئے الفاظ کے ساتھ توبہ کر رہے ہیں۔ یہاں یہ بات واضح کر دوں کہ بعض لوگ عجیب و غریب کہانیاں سنانا شروع کرتے ہیں، آپ کے لیے، میرے لیے، ہر مسلمان کے لیے قرآن و سنت کافی ہے، اللہ کا قرآن اور نبی پاک علیہ السلام کی سنت حدیث ہمارے لیے کافی ہونا چاہیے، اور چیزوں کو خلط ملط نہیں کرنا چاہیے۔ جو حضرت آدم علیہ السلام نے اور حوا علیہ السلام نے توبہ کی، اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ ہم نے آدم کو کلمات سکھائے، فتاب علیہ، اور انہی کلمات سے آدم علیہ السلام نے ہم سے توبہ کی، رجوع کیا۔ وہ کیا الفاظ تھے، وہ بھی اللہ نے قرآن میں نازل فرما دی، اذ قالا، جب ان دونوں نے کہا، ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، جب ان دونوں نے کہا کہ ہم سے، اے ہمارے رب، اپنی جانوں پر ظلم ہو گیا ہے، ربنا ظلمنا انفسنا، گویا یہ ثابت ہوا کہ گناہ انسان خود اپنے لیے جو کرتا ہے وہ اپنی جان پر ظلم کرتا ہے، کیونکہ اگر ان گناہوں کی معافی اور بخشش نہ ہوئی تو ہر گناہ کا بدلہ ملے گا، جیسے اللہ نے قرآن مجید میں کہہ دیا ہے، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى، ایک شر بھی ہوا، شر کا ایک تنکا بھی ہوا، اس کا بھی بدلہ ملے گا اگر اللہ نے اس شر کو معاف نہ کیا۔
تو یہ بہت بڑا ظلم ہوگا اپنے اوپر گناہ. اسی وجہ سے وہ آئے تھے کہ ہم تو اپنے اوپر جانے کیسے کیسے بوجھ لادے ہوئے, ہم سے جانے کون کون سی خطائیں ہو جاتی. یہ وہ صحابہ ہیں جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پانچ نمازیں پڑھتے ہیں, آپ کے ساتھ جہاد کرتے ہیں, جہاد کی فضیلتوں کو سمیٹتے ہیں, کچھ شہید ہو جاتے ہیں, منہم من قضا نحبہ ومنہم من ینتظر, کچھ نے اپنی جانیں قربان کر کے اپنے رب کو راضی کر لیا ہے, کچھ غازی ہیں میدانوں کے, کچھ رات کے شب زندہ دار ہیں, کچھ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں, اپنا سارا سارا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں. ہم جو اپنی جانوں پہ ظلم کر لیں تو پھر اس ظلم کے بدلے جو ہمیں کہا گیا ہے یہاں, جو ہمیں سمجھ آ رہی ہے کہ ہم تو اولئک لہم الامن وہم مہتدون, نہ ہم مہتد رہے نہ ہم ہدایت یافتہ رہے اور نہ ہی ہمیں امن ملے گا, یہ تو بڑا گھاٹے کا سودا ہے. اس پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ یہ یہاں وہ ظلم مراد نہیں ہے گناہوں والا جو تم سمجھے ہو, یہاں سے وہ ظلم مراد ہے جو حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی کہ اے میرے بیٹے, یا بنیا لا تشرک باللہ ان الشرک لظلم عظیم, میرے بیٹے شرک نہ کرنا کہ شرک کائنات کا سب سے بڑا ظلم ہے. یہاں الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم, یہاں ظلم سے مراد شرک ہے. صحابہ کو نہیں سمجھ آئی حالانکہ وہ بھی عربی ہیں, وہ بھی عرب کے رہنے والے ہیں, فصیح اللسان ہیں اور بڑے مانے ہوئے ان میں ادیبا بھی ہیں, شعراء بھی ہیں. اللہ کے رسول علیہ السلام بتائیں گے, یہی ہمارا دعویٰ. ولا یفہم الاسلام بلا سنہ, سنت کے بغیر اگر صحابہ دین نہیں سمجھ پاتے تو میں اور آج آپ جو 14 صدیاں بعد اپنی مرضی کا فیصلہ کر کے دین کو سمجھنے کے دعوے کریں, یہ درست نہیں ہو سکتے. سنت رسول کے پاس جانا پڑے گا, نبی پاک علیہ السلام کی مجلس میں جانا پڑے گا, نبی پاک علیہ السلام کے قدموں پہ جانا پڑے گا. اور جب تک نہیں جاتے ہم باہر باہر اندھیروں میں بھٹک سکتے ہیں, تاریکی میں گم ہو سکتے ہیں, گمراہی کا شکار ہو سکتے ہیں, ہدایت نہیں پا سکتے. اگر مقصد ہدایت ہے تو پھر ہادی کی بات ماننا پڑے گی, پھر ہادی کے پیچھے چلنا پڑے گا, پھر ان کا یہ حق ماننا پڑے گا. وما آتاکم الرسول فخذوه وما نہاکم عنہ فانتہوا, پھر اگر یہ حق نہ مانا تو اللہ کا وہ فرمان جو میں نے شروع جس سے کیا ہے, ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین له الہدى, جو رسول کی مخالفت پہ کمر بستہ ہو جائے اس بات کے بعد کہ بینات آ چکی, ہدایت واضح ہو چکی, من بعد ما تبین له الہدى ویتبع غیر سبیل المؤمنین, اور اس بات کے بعد کہ صحابہ نے نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر چل کر دکھا دیا اس طریقے کو, اس رویے کو, جو چھوڑے گا نولہ ما تولا, ہم اسے لوٹا دیں گے جدھر وہ لوٹنا چاہتا ہے, ہم اسے پہنچا دیں گے جدھر وہ پہنچنا چاہتا ہے. ونصلہ جہنم, اور اس کا ٹھکانہ جہنم بنا دیں گے. وساعت مصیرہ, اور کوئی دھوکے میں نہ رہے کہ جہنم شاید ہمارے لیے جو ہے وہ گل گلزار بن جائے گی, وہ بہت ہی بری جگہ ہے رہنے کے لیے, اتنی بری جگہ جہاں پر رہنا ایک سیکنڈ کے لیے بھی کسی کو برداشت نہ ہوگا. میں جہنم کے باہر کی ایک بات بتا دیتا ہوں کہ سب سے ہلکا عذاب, سب سے کم عذاب اس شخص کو دیا جائے گا جو جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا بلکہ جہنم سے باہر کھڑا کر کے اس کے قدموں تلے جہنم کی دو چنگاریاں یا دو انگارے رکھے جائیں گے, دونوں قدموں تلے ایک ایک چنگارا, اور اس کی حالت حدیث میں آتا ہے یغلی بہا دماغہ. نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں ان دو, اس کے تلووں کے نیچے جو دو انگارے ہیں جہنم کی آگ کے, دو ٹکڑے ہیں جہنم کی آگ کے, پورا جسم آگ میں نہیں ہے, آگ کے محل میں نہیں ہے, آگ کے بستر پہ نہیں ہے, کسی آگ کی وادی میں نہیں ہے, صرف اس کے قدموں تلے جہنم کی آگ کے دو جو انگارے ہیں اس کے دو قدموں کے نیچے ہیں, اور اس سے اس کا دماغ یغلی بہا دماغہ, اس کا دماغ کھول رہا ہوگا جیسے ہنڈیا ابلتی ہے جب اسے پکایا جاتا ہے, جب وہ آگ پہ چڑھی ہوتی ہے تو جیسے اس کے اندر ابال آتے ہیں اس طرح سے اس کا دماغ ابل رہا ہوگا ان دو انگاروں کی وجہ سے. وساعت مصیرہ, نبی پاک علیہ السلام کی مخالفت, سنت سے اعراض اتنی بڑی سزا کا موجب بن سکتا ہے کہ آپ کو جہنم میں جانا پڑے, اور آپ وہاں پر پھر جو نبی پاک کی مخالفت کر کے وہاں جائے گا وہ نبی پاک علیہ السلام سے کیا توقع رکھتا ہے کہ آپ اسے اس کو پھر وہ حق مل جائے, یعنی حق کے شفاعت مل جائے.
یہ کیسے ممکن ہے؟ ذرا سوچئے اس بات پہ. تیسری بات یہاں پر, اور میں ایک آدھ مثال اور یہاں پہ وہ بھی عرض کر دیتا ہوں کہ جہاں صحابہ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی فرمان کو, جیسے بڑی معروف مثال ہے, میں صرف اسی ایک پر اکتفا کرتا ہوں کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ احد کے موقع پر اپنی مجاہدین کی ترتیب فوج کی لگوائی. اب 700 لوگ تھے, 300 لوگ عبداللہ بن ابی منافق جو رئیس المنافقین ہے, جو نیا نیا مسلمان ہوا تھا, اور وہ لے گیا واپس آپ سے. یہاں ہزار یہاں پہنچے ہیں اور میدان سے آ کے واپس لے گیا, اور ایک دم مسلمانوں کا مورال جو ہے وہ ڈاؤن ہوا, پریشان ہوئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں بہرحال ایسا کوئی اثر تھا کہ چند صحابہ بھی اگر آپ کے ساتھ ہوتے تو اللہ تعالیٰ آپ کو فتح عطا کرتا, کیونکہ صحابہ کا جذبہ دیدنی تھا, صحابہ کے جذبات مختلف تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی جماعت کی اپنی ترتیب لگائی, اور پھر 50 تیر اندازوں کو آپ نے اپنے عقب میں اس درے, اس پہاڑی درے پر کھڑا کیا جو پیچھے سے راستہ دیتا تھا آپ کی عقب میں آنے کے لیے. وہاں آپ نے اس درے کی حفاظت کے لیے 50 تیر اندازوں کو سیدنا عبداللہ بن جبیر رضی اللہ عنہ کی قیادت میں وہاں متعین کیا, اور انہیں بڑی سخت ہدایات دی کہ تم یہاں سے نہ ہلنا کچھ بھی ہو جائے, اور اتنی وضاحت کر دی کہ اگر ہم جنگ جیت جائیں, ہم مال غنیمت جمع کر رہے ہوں, دشمن ہمارے سامنے پسپا ہو جائے, بھاگ اٹھے, ہم اس کو قتل کر رہے ہوں, تب بھی تم یہاں سے نہیں ہلو گے, اور اگر تم دیکھو کہ دشمن کے گھوڑے ہمارے قدموں کو روند, ہمارے جسموں کو روند رہے ہیں, تب بھی تم نے یہ جگہ نہیں چھوڑنی. اتنی وضاحت کے بعد, اتنی صراحت کے ساتھ فرمایا, اتنی تاکید فرمائی, اتنا مضبوط کیا کہ کچھ بھی ہو تم یہاں کھڑے رہو گے جب تک میرا حکم نہیں آتا. جنگ ہوئی, مسلمانوں کا پلڑا بھاری رہا, 3000 پر اللہ کی طرف سے مدد مل رہی ہے. سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شیروں کی طرح جھپٹ رہے ہیں, کافروں کو تحتیک کر رہے ہیں, کافر بھاگ رہے ہیں, حتیٰ کہ ان کی ترتیب بکھر گئی اور وہ بھاگنا شروع ہوئے. جب وہ بھاگنا شروع ہوئے اب مسلمان فتح یاب ہو گئے, میدان خالی ہو رہا تھا, کافر الٹے منہ بھاگ رہے ہیں. عین اس وقت ان 50 تیر اندازوں میں کھلبلی مچی ہے, اور ان میں سے 34 یا 36 نے یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم نیچے جاتے ہیں, جنگ ختم ہو گئی. یہ تو جنگ تک آپ نے کہا تھا کہ یہاں کھڑے رہنا. انہوں نے سب سے پہلا جو ان سے غلطی ہوئی ان سے, وہ اپنی عقل استعمال کی انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کے مقابلے میں. دوسرا, مال کی محبت تھوڑی سی دل میں داخل ہوئی کہ ہم بھی مال غنیمت کو اکٹھا کرتے ہیں, دیگر مسلمان جو کر رہے ہیں تو ہمیں بھی مال غنیمت کو اکٹھا کرنا چاہیے, جنگ ختم ہو گئی ہے. یہ دو غلطیاں ان سے ہوئی ہیں, اور تیسری اگر غلطی کہا جائے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم جو ہے اس کو اس طرح سے نہیں سمجھا جیسے سمجھنا چاہیے تھا. یہی ہمارا دعویٰ ہے, لا یفہم الاسلام بلا سنہ, سنت کے بغیر بات سمجھ نہیں آ سکتی. انہیں اس بات کی سمجھ نہ آئی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں کیوں کہا کہ یہاں کھڑے رہنا ہے جب تک کہ میں نہ کہوں, یہاں کھڑے رہنا ہے اگرچہ ہم جیت جائیں, اگرچہ ہم ہار جائیں, یہاں کھڑے رہنا ہے. وہ اس بات کو نہ سمجھ سکے. 34 یا 36 لوگ وہاں سے نکل آئے, اور باقی 14 یا 16 لوگ جو ہیں وہ واپس وہاں اس درے پہ رہ گئے. اب جب 14-16 لوگوں کو درے پہ حفاظتی حصار ٹوٹتا ہوا دیکھا, تو اس وقت کے اور بعد میں پھر اسلامی لشکر کے حوالے سے سیف من سیوف اللہ قرار دیے جانے والے سیدنا خالد بن ولید, جو ابھی مسلمان نہیں ہوئے لیکن جنگی حوالوں سے ان کی چالیں ہمیشہ ہی پوری دنیا میں جنگی تاریخ کے حوالے سے اور فوجی تاریخ کے حوالے سے شاندار مثال قائم کر گئیں, انہوں نے بھانپ لیا, دیکھ لیا کہ وہ درہ خالی ہو گیا ہے. انہوں نے اپنے ساتھ ایک لشکر لیا, اپنے ساتھ ایک جماعت لی, اور گھڑ سواروں کا ایک دستہ جو ہے وہ مسلمانوں کے عقب سے حملہ کر دیا. چونکہ وہ خالی ہو چکا تھا, 14 لوگ تھے, ان 14 کو شہید کر دیا گیا, اور پیچھے سے مسلمانوں کے عقب میں پہنچ کے جب کافروں کا جھنڈا جو ہے وہ بلند ہوتا ہے اور بھاگنے والے کافر دیکھتے ہیں کہ پیچھے سے حملہ ہو گیا ہے, مسلمان اس طرح سے ان کے اندر پس کے رہ جاتے ہیں, اور اتنا شدید نقصان ہوا, سیدنا حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سید الشہداء وہ شہید ہو جاتے ہیں. ان کے ساتھ ساتھ اور دیگر بہت سارے قیمتی لوگ اور بہت سارے قیمتی صحابہ
اور پھر خود نبی پاک علیہ السلام کس طرح سے شدید زخمی ہوتے ہیں اور آپ کے بارے میں یہ خبر اور افواہ پھیل جاتی ہے کہ آپ کو شہید کر دیا گیا ہے، مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ شہید ہو جاتے ہیں۔ اتنا مشکل وقت تھا، اتنا مشکل وقت کہ 20 یا 30 لوگوں نے آپ کا دفاع کیا اور مسلمان بکھر چکے تھے اور مسلمانوں پہ یہ پہاڑ بھی غم کا ٹوٹ چکا تھا، انہیں ابھی اس خبر کا کچھ پتہ نہیں تھا۔ بہت ساروں نے ہتھیار پھینک دیے کہ لڑنا ہی کس لیے ہے، کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اب موجود نہیں رہے، تو اللہ کے نبی موجود نہیں ہے تو ہم کس سے لڑیں اور کیوں لڑیں، کوئی فائدہ نہیں لڑنے کا۔ بہت سارے بددل ہو گئے، بہت سارے بیٹھ گئے، اور مسلمانوں کی جو شہداء کی تعداد ہے وہ 70 تک جا پہنچی۔ اتنا عظیم نقصان ہو گیا صرف اس وجہ سے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اس طرح سے نہیں سمجھا جیسے سمجھایا گیا تھا یا جیسے سمجھنا چاہیے تھا۔ اللہ نے اس پر تبصرہ نازل فرمایا، ولا تحزنوا ولا تحزنوا انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، غم مت کرو، اب بزدلی مت دکھاؤ، پریشان مت ہو جاؤ، اب غم نہ دکھاؤ، تم ہی غالب رہتے اگر تم مومن رہتے۔ ناظرین کرام، بڑا سخت تبصرہ ہے، اگر تم مومن رہتے۔ ان سے کہا جا رہا ہے جن کو اللہ تعالیٰ خود پکارتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ان سے کہا جا رہا ہے، ان کنتم مومنین، اگر تم مومن رہتے، انتم الاعلون، تم ہی غالب رہتے۔ اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں، جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اہمیت نہ دی جائے گی تب انسان ایمان سے دور ہو جائے گا۔ اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے، بڑا سخت تبصرہ ہے۔ اور پھر اللہ نے ان کو معاف کر دیا ہے، اگرچہ معاف کر دیا لیکن قیامت تک کے لیے یہ تبصرہ قرآن مجید میں محفوظ رہے گا کہ تم غالب تھے، تم غالب رہتے، اللہ نے تمہیں غالب کر دیا تھا لیکن تم سے ایسی فاش غلطی ہوئی کہ تم نے میرے نبی کی دی ہوئی ہدایت پر عمل نہیں کیا، تم نے نقصان اٹھا کے دیکھ لیا۔ اتنا بڑا نقصان ہوا، اتنا بڑا نقصان کہ جتنا بڑا نقصان کافروں کو غزوہ بدر میں ہوا تھا، اتنا بڑا نقصان مسلمانوں کو غزوہ احد میں ہو گیا۔ تو آپ اس بات کو سمجھیے کہ دین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھا جائے گا، آپ کو آپ سے سیکھے بغیر اور آپ سے جانے بغیر اور آپ کی سنت کو سامنے لائے بغیر اگر آپ دین کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو ہمیشہ غلطی کھائیں گے۔ اس ضمن میں تیسرا نقطہ، ولا یقبل الاسلام بلا سنہ۔ ہم نے پہلے بات کی کہ اسلام کا تصور نامکمل ہے سنت کے بغیر، دوسری بات یہ کی کہ اسلام کا فہم ممکن نہیں آپ کو حاصل ہو جائے، دین کا فہم نہیں ہو سکتا جب تک کہ آپ کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ اخذ نہ کریں، اور تیسری بات، ولا یقبل الاسلام بلا سنہ، سنت کے بغیر، نبی پاک کے بغیر آپ کوئی عمل کر لیں، آپ کی نیت اچھی ہو، عمل بھی اچھا ہو، عمل بھی اچھا ہو، نیت بھی اچھی ہو، لیکن نبی پاک علیہ السلام کی سنت پر نہ ہو تو ایسا عمل قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے اعمال کو قبولیت کا درجہ ملے تو قبولیت کا درجہ یا قبولیت کا دروازہ آپ پر تب کھلے گا جب آپ نبی پاک علیہ السلام کی سنت کے مطابق کریں گے۔ مثال کے طور پر یہ جو آپ نے فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، نماز ایسے پڑھا کرو جیسے مجھے پڑھتا ہوا دیکھتے ہو، اب کوئی شخص دو سجدوں کی بجائے 3 سجدے کر دیتا ہے، اب سجدہ کرنا اور سجدہ اللہ ہی کو کر رہا ہے، مسجد میں کر رہا ہے، مسجد میں کر رہا ہے، اللہ کو کر رہا ہے، اور زیادہ طویل طویل سجدہ، اللہ کی تسبیحات پڑھ رہا ہے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کر رہا ہے، لیکن ہر رکعت میں 2 کی بجائے 3 سجدے کر لیتا ہے، تو کیا ایسے شخص کو زیادہ اجر و ثواب ملے گا یا اس کی نماز باطل ہوگی؟ یہ ہے سوال، اور جواب کیا ہے؟ لا یقبل الاسلام بلا سنہ، اسلام کا کوئی عمل، اسلام کا کوئی فعل، اسلام کی کوئی بات جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق نہ ہو وہ قابل قبول نہیں ہوگی۔ جو آپ کی سنت کی مخالفت میں ہوا، چاہے وہ زائد میں ہوا، چاہے وہ تنقیص میں ہوا، یعنی جیسے 2 کی بجائے 3 سجدے کر دے، یا 2 کی بجائے 1 سجدہ شروع کر دے، کہ سجدہ تو ایک ہی کافی ہے،
میں دو کیوں کروں، دو کرنے کا کیا سبب، عقل نہیں مانتی؟ آپ کی عقل مانے یا نہ مانے، آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا طرز عمل چھوڑا تو آپ کا نیک عمل بھی، صحیح عمل بھی، اچھا عمل بھی قابل قبول نہیں ہو سکتا. میں اس کی مثال دیتا ہوں. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مثال پیش کرتا ہوں کہ آپ کا زمانہ خلافت ہے اور آپ ظاہر ہے جو خلیفہ ہے وہی امیر حج ہے، آپ امیر حج بھی ہیں، مفتی اعظم بھی ہیں. آپ ہی کے ساتھ ساتھ آگے کہیں ایک آدمی چل رہا ہے جو منا کے اندر آپ نے دیکھا کہ وہ باقی لوگ پڑھ رہے ہیں لبیک اللہم لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک، وہ باقی لوگ تلبیہ پڑھ رہے ہیں جو صحیح تلبیہ ہے، اور یہ شخص منا کے اندر چلتا ہوا یہ پڑھ رہا ہے لبیک یا ذی المعارج لبیک یا ذی المعارج. یہ ذی المعارج اللہ کی صفت ہے، قرآن مجید میں آتا ہے من اللہ ذی المعارج، یہ اللہ کا ہی ایک نام ہے، اور وہ پڑھ رہے ہیں جیسے لبیک اللہم کی بجائے وہ لبیک یا ذی المعارج پڑھ رہے ہیں. اب آج کے دانشوروں کو تو اس میں شاید کوئی شبہ اور کوئی پریشانی نہ ہو، یا انہیں تو اس میں کوئی حرج دکھائی نہ دے، کیونکہ ہم تو بہت ساری چیزوں کو لے چکے کہ حرج کیا ہے، اور بہت ساری چیزوں کو ہم چھوڑ چکے کہ حرج کیا ہے. آئیے دیکھیے حرج کیا ہوتا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر کوئی عمل، چھوٹا سا عمل بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کر کیا جائے گا اور آپ کی دلیل کے بغیر کیا جائے گا تو اس کا حال کیا ہوتا ہے. سیدنا ابوبکر جو امت میں سب سے بہترین اور نبی پاک علیہ السلام کے سب سے پہلے جانشین ہیں، ان کا فتویٰ کیا ہے، وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ آدمی لبیک اللہم لبیک کی بجائے لبیک یا ذی المعارج کہہ رہا ہے اور آپ اس کے پیچھے پیچھے ہیں. آپ نے دیکھا تو آپ نے اس کو بلایا اور آپ نے اس سے سوال کیا، کیا تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا ہے؟ اس نے کہا جی میں نے تو نہیں کیا. کیا تو نے سنا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تلبیہ پڑھتے تھے؟ نہیں. تو پھر یہ تم کیوں پڑھ رہے ہو؟ اس نے کہا وہی سوال جو آج میرا معاشرہ، ہمارا معاشرہ ہم سے کرتا ہے. جب آپ ان کو سنت کی بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ حرج کیا ہے، کیا ہو جائے گا؟ اس نے بھی یہی سوال کیا کہ امیر المومنین کیا ہو جائے گا، اللہ ہی کا نام لے رہا ہوں، اللہ کا وہ نام جو قرآن میں بھی ذکر ہے، من اللہ ذی المعارج، اللہ کا وہ نام پکار رہا ہوں جو قرآن میں بھی ہے، اللہ ہی کا نام ہے، کیا فرق پڑتا ہے؟ جیسے کوئی آدمی جا کے لبیک یا رحمان کہنا شروع کر دے، آپ کی نظر میں ہو سکتا ہے کوئی فرق نہ پڑتا ہو، لوگوں کی نظر میں ہو سکتا ہے فرق نہ پڑتا ہو، لیکن دین کے حوالے سے یہ اتنا حساس معاملہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو دعا سکھائی اور اس دعا میں ایک الفاظ آپ یہ سکھائے، وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي أَرْسَلْتَ، اور اس شخص نے وَبِنَبِيِّكَ الَّذِي کی بجائے وَبِرَسُولِكَ الَّذِي پڑھا تو اللہ کے نبی نے منع فرما دیا کہ نہیں، وہی الفاظ پڑھو جو میں نے سکھائے. یعنی نبی اور رسول میں بھی جہاں اللہ کے نبی نے نبی کے الفاظ اختیار فرمائے ہیں وہاں تم رسول کے الفاظ کے ساتھ بھی نہیں بات تبدیل کر سکتے. اتنا حساس معاملہ ہے، ایک ایک بات چنی ہوئی، ایک ایک بات آپ کی منتخب کرتا. لہذا آپ نے اس سے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تلبیہ ہمیں سکھایا ہے وہ لبیک اللہم لبیک سے ہیں، اور اگر تم اس کو بدلتے ہو تو تمہارا حج ناقابل قبول ہوگا، تمہارا حج قابل قبول نہیں ہوگا. اسی طرح سے یالا بن امیہ کے حوالے سے، وہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ طواف کر رہے تھے، بیت اللہ کا طواف کر رہے ہیں، اور رکن یمانی پر جہاں ہاتھ لگانا ہے، جو یمن کی طرف کا رکن ہے، وہاں پر ہاتھ لگانا ہے، اس کو چھونا ہے، یہ طواف کا رکن ہے. وہ وہاں پر لپٹ جاتے ہیں، بوسے دیتے ہیں، تو آپ نے ان سے پوچھا کہ ہر رائت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا تو نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تھا ایسا کرتے ہوئے؟ تو اس نے کہا کہ نہیں میں نے تو نہیں دیکھا. صحابی یالا بن امیہ بھی صحابی، سیدنا عمر رضی اللہ عنہ ان سے سوال کر رہے ہیں، جب انہوں نے انکار کیا کہ نہیں میں نے تو نہیں دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو آپ نے فرمایا
ہمارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ استعمال کیا وہی طریقہ استعمال ہوگا، حجر اسود کا استلام ہوگا، حجر اسود کو بوسہ دیا جائے گا اور رکن یمانی کو چھوا جائے گا، اس کو ہاتھ لگایا جائے گا۔ اگر تم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کرتے نہیں دیکھا تو پھر تم اپنے عمل کی دلیل کیا دیتے ہو؟ تم جو کر رہے ہو اس سے تمہارا طواف ناقابل قبول ہوگا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس رکن یمانی کو بوسہ نہیں دیا۔ آج بھی آپ دیکھتے ہوں گے جو لوگ طواف کرنے جاتے ہیں، آپ بہت سارے لوگ وہاں ہوتے، ایک ہجوم ہوتا ہے، حالانکہ صرف ہاتھ لگا کے آگے بڑھ جانا ہے لیکن وہاں ہجوم ہوتا ہے، لوگ اس کے ساتھ لپٹ جاتے ہیں، لوگ وہاں بوسے دیتے ہیں۔ ہر وہ عمل جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف ہو وہ ناقابل قبول ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ نبی پاک علیہ السلام کے حقوق ہیں کہ آپ کی سنت کے ساتھ دین کا تصور مکمل ہوتا ہے، آپ کی سنت کے ساتھ دین کا فہم حاصل کیا جا سکتا ہے، اور آپ کی سنت کے بغیر کوئی عمل قابل قبول نہیں ہوگا۔ اللہ تعالی ہمارے اعمال کو قبول فرمائے اور ہمیں نبی پاک علیہ السلام کی سنت کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ان حقوق کے بدلے میں نبی پاک علیہ السلام کی طرف سے قیامت کے روز کون سا حق ملے گا، انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ کے سامنے رکھیں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ Thank you.